السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک بہت ہی پیاری سی پوسٹ لائی ہوں مجھے میرے لیے وہ بہت پیاری ہے اب آپ دیکھیے گا پھر بتائیے گا کہ کیسی ہے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و محمد کما صلیت علی ابراہیم وعالی و اعلیٰ ابراہیم اَََ کا ہم مجد اللہ بار کلّ محمد ولا علی محمدن کما بارکتہ عل ابراہیم ولا علی ابراہیم اَن حمید مجید رب بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرعلی صدری ویس سرلی عمری وحل من لسانی ثانی قولی دیکھیے انسان اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے وہ مخلوق جو اشرف المخلوقات ہے وہ جہاں بھی جاتا ہے اپنے جینے کا سامان وہیں فراہم کر لیتا ہے اور یہ ہم سب جانتے ہیں کہ انسان نے جب سے روئے زمین پر قدم رکھا تب سے لے کے آج تک وہ اپنے رہائش پانی کے کنارے رکھتا ہے اب مجبوری ہے ان ملکوں کے لوگوں کی جہاں پہ پانی نہیں میسر ہے اور وہ ریگستان میں آباد ہوتے ہیں یہ آپ مڈل ایسٹ کے کئی ممالک ہیں جہاں پہ پانی نہیں ایسے جھیلیں اور ایسے آفشار ایسے دریا نہیں ہیں جیسے کہ یہاں سب کانٹیننٹ بر صغیر میں ہیں یہیں پہ ہمارے اس میں خطے میں جمہو کشمیر سب جانتے ہیں آپ جمہو کشمیر بھارت کا علاقہ ہے اور اس میں ایک جھیل ہے جس کو جھیل ڈل کہتے ہیں یہ جھیل قدرت کا شاہکار تو ہے ہی لیکن اس کا ایک اور پہلو بہت کم لوگوں کو معلوم ہے کہ ڈل جھیل کے اندر صبح صویرے روزانہ کشتیوں پر ایک سبزی بازار لگایا جاتا ہے جہاں ڈل جھیل میں باغیچوں میں اور پانی کے اوپر بنائے گئے گارڈنز میں جو سبزی اگائی جاتی ہے وہی سبزی کشتیوں پر لاد کر فروخت کی جاتی ہے ڈل جھیل کا یہ فلو کی یہ فلوٹنگ مارکیٹ یا تیرتا ہوا بازار کشمیر کی تہذیب و تمدن اور ثقافت کا ایک اہم حصہ بن چکا ہے یہ مارکیٹ ہر روز صبح سویرے سورج کی پہلی کرن کے ساتھ سج چکی ہوتی ہے اور آپ لوگوں کو حیرت ہوگی یہ سن کر کہ یہ دو ڈھائی گھنٹوں کے اندر یہاں پہ موجود تمام سبزی فروشوں کی تازہ سبزیاں جو وہ کشتیوں میں بھر کر لاتے ہیں یہ سو کشتیاں ہوتی ہیں اور یہ سب خالی ہو جاتی ہیں یہ ملک کا پہلا اور واحد فلوٹنگ بازار ہے جو کئی دہائیوں سے جھیل جل میں مسلسل لگتا چلا آ رہا ہے فلوٹنگ مارکیٹ کی تاریخ کے متعلق بتاتے ہیں کشمیر یونیورسٹی کے شعبہ سوشل ورک کے زیر تعلیم محمد عباس جن کے گھر والے بھی جھیل کے اندر سبزیوں کی کاشت کرتے ہیں ان کا کہنا ہے کہ فلوٹنگ مارکیٹ کی تاریخ ایک سو سال سے بھی زیادہ عرصے پر محیط ہے انہوں نے بتایا کہ دراصل جب پرانے زمانے میں ٹرانسپورٹ کی سہولیات میسر نہیں تھیں تو ہمارے آباؤ اجداد جو سبزیاں کاشت کرتے تھے بعد میں وہ یہی سبزیاں کشتیوں کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچاتے تھے اور رفتہ رفتہ یہ سبزیوں کا کاروبار پوری منڈی کا منڈی کی شکل اختیار کر گیا انہوں نے بتایا کہ جھیل کے آس پاس کے کئی دہات دیہات کے لوگوں کا روزگار اسی فلوٹنگ مارکٹ پر منحصر ہے اور وہ کئی دہائیوں سے جھیل میں سبزیاں کاشت کر کے لاتتے ہیں اور ایک جگہ سے دوسری جگہ فروخت کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں اس جھیل میں لگنے والے بازار میں تمام سبزیاں جن کے نام میں آپ کو بتاؤں گی وافر مقدار میں خرید و فروخت ہوتی ہیں ان میں ہر دن نئی اور تازہ سبزیاں ملتی ہیں یہ نہیں ہے کہ پرانی سبزیاں ہوں بلکہ سبزیاں سب تازی لائی جاتی ہیں اور ہر طرح کی سبزیاں ہوتی ہیں ٹماٹر بینگن کدو ساگ شملہ مرچ اور دوسرے ساگ ہر چیز اور یہ ساری تمام یہ تمام سبزیاں آرگینک طریقے سے اگائی جاتی ہیں اور ان میں کھاد کا استعمال کم سے کم ہوتا ہے چونکہ یہ ہر دن نئی اور تازہ ملتی ہیں تو لوگ بھی جانتے ہیں کہ یہ بالکل تازہ تازہ آتی ہیں اور ان کا ذائقہ دیگر منڈیوں میں بکنے والی سبزیوں کے مقابلے میں کہیں اچھا ہوتا ہے کیونکہ آپ دیکھیے کہ جو رکھی ہوئی سبزی اگر آپ پکائیے گا دو تین دن بعد چاہے وہ فریج میں رکھی ہو چاہے باہر رکھی ہو لیکن اس کا ذائقہ الگ ہوگا اور اس جو تازی سبزی ہوتی ہے اس کا ذائقہ الگ ہوگا سبزیوں کی یہ مارکیٹ پوری دنیا کے سیاحوں کے لیے دلچسپی کا باعث ہے وہ یہاں آتے ہیں مارکیٹ کا نظارہ کرتے ہیں اور بورٹس میں یہاں کے کی چہل پہل دیکھتے ہیں اور پھر واپس جاتے ہیں اور جا کے پھر اپنے ملکوں میں اپنے شہروں میں بتاتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے دیکھ کر آئے ہیں سبزی مارکیٹ جھیل کے اندر تیرتی ہوئی ان کے لیے یہ نظارہ بہت ہی انوکھا ہوتا ہے جیسے ایک سیاہ نے بتایا کہ جب انہوں نے پانیوں میں اس طرح کا تیرتا ہوا سبزی بازار دیکھا تو ان کے لیے کافی انوکھا نظارہ تھا اور یہ مارکٹ انہوں نے پہلی دفعہ دیکھی تھی یہ, یہ مارکٹ ڈل جھیل کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہے انہوں نے کہا کہ میں یہ تصاویر اپنے گھر والوں کو دکھاؤں گا جو میں نے کھینچی ہیں اور پھر میں کوشش کروں گا کہ وہ بھی میرے ساتھ آئیں اور یہاں کے حسن کو دیکھیں کہ ایک طرف جھیل ہے اور جھیل کے جو خوبصورتی ہے وہ الگ ہے اور پھر اس کے اندر جو حسن ہے سبزیوں کا سو سبزیوں کی کشتیاں لدی ہوئی جو ادھر سے ادھر جاتی ہیں سبزیاں لے کے فروخت کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کو تو وہ نظارہ الگ ہوتا ہے اب دیکھیے اب آپ بھی سوچئے کہ ہمارے یہاں بھی تو جھیلیں ہیں کیا ہم ان جھیلوں سے کام نہیں لے سکتے ہیں جیسے کینجھر جھیل ہے منچھر جھیل ہے اور بھی بہت ساری جھیلیں ہیں ہمارے یہاں اگر ہم بھی اپنے کسانوں کو متوجہ کریں کہ تیرتی ہوئی جھیلوں تیرتی ہوئی مارکیٹ بنائیں تو کراچی سے حیدر آباد سے بہت سارے لوگ جا کے وہاں سے خریداری کر سکتے ہیں بس اس کے ساتھ میں اپنی پوسٹ تمام کرتی ہوں امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجئے بہت سی دعاؤں کے ساتھ خدا حافظ فی امان اللہ